السلام علیکم، میں ہوں علی نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں آن لائن قرآن لرننگ چینل۔ آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے اسکرین میں دیے گئے ہوئے نمبر پر رابطہ کریں۔ آج ہم سبق نمبر 18 حروف مقطعات پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 18 حروف مقطعات۔ حروف مقطعات قرآن پاک کی 5 صورتوں کے شروع میں آتے ہیں۔ ان حروف کو مفرد حروف کی طرح الگ الگ اس طرح پڑھیں کہ مدات کی مقدار پوری ادا ہو، اور نیز اخفا و ادغام آنے کی صورت میں غنہ بھی کریں۔ الف لام میم۔ اللہ، اس کو پڑھنے کے 2 طریقے ہیں۔ جیسے آپ کو پتہ ہی ہوگا، میم کو 5 الف کی مقدار کھینچتے ہیں، مگر یہاں پر وصل میں میم کو 1 الف کی مقدار میں کھینچیں گے۔ جیسے الف لام میم اللہ، وقف میں پڑھتے وقت میم کو 5 ہی الف کھینچیں گے۔ الف لام میم اللہ، صاد قاف نون طه یاسین طاسین حامیم الف لام را الف لام میم الف لام میم را حامیم عین سینقاف طاسین میم الف لام میم صاد الف لام میم اللہ، وف الف لام میم اللہ، کاف ہا یا عین صاد